इसके पीछे जो मैं अक्सर लोगों को बताता हूँ, एक हार्मोन जरूर होता है, ठीक है। अगर एक बंदे का वजन ज्यादा होता है, उसके खून में वो हार्मोन जरूर एलिवेटेड होगा। जब बंदे के खून में ये हार्मोन एलिवेटेड होता है तो वो मोटापे का भी शिकार होगा और उनको बहुत सारे इशू हो सकते हैं, ठीक है। वो प्रेशर का भी शिकार हो सकते हैं, उनको पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम भी हो सकता है, उनको ब्लड प्रेशर का इशू भी हो सकता है, दिल की बीमारियों का इशू भी हो सकता है, ठीक है। इसके साथ दिमागी मसाइल भी हो सकते हैं। तो ये बहुत सारे इशू है। हार्मोनल थ्योरी के बगैर जो है ना आप कैलोरी को जस्टिफाई नहीं कर सकते। मेरा मतलब ये है, अगर आपके खून में हार्मोन इंबैलेंस हो तो वहाँ पर कैलोरी का जो थ्योरी है वो बिल्कुल काम ही नहीं करता। थ्री पिलर है वेट लॉस का, ठीक है, जो मैं खुद भी लोगों पे अप्लाई करता हूँ अगर वो हमारे वेट लॉस प्रोग्राम में शामिल हो जाती है। एक जो है ना, मोटापे का मसला न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में बढ़ता जा रहा है। यूएन के बच्चे भी इस मसले का शिकार हो रहे हैं। तो बताएं कि वजन कम करने का सबसे आसान तरीका कौन सा है? अच्छा, तो देखें, वज़न का मसला बिल्कुल आजकल के ज़माने में मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ठीक है। हर दूसरे बंदे जो है ना मोटापे का शिकार हैं। इसके पीछे जो मैं अक्सर लोगों को बताता हूँ, एक हार्मोन ज़रूर होता है, ठीक है। अगर एक बंदे का वज़न ज़्यादा होता है, उसके खून में वो हार्मोन ज़रूर एलिवेटेड होगा। कुछ केसेस जो है ना एक्स्ट्रा हो सकते हैं, लेकिन अगर 100 बंदे मोटापे का शिकार हैं तो उसमें 70-80% लोगों के खून में ये हार्मोन ज़रूर एलिवेट होगा, ठीक है। और वो हार्मोन है इंसुलिन, ठीक है। जब बंदे के खून में ये हार्मोन एलिवेटेड होता है तो वो मोटापे का भी शिकार होगा और उनको बहुत सारी इशू भी और हो सकते हैं, ठीक है। वो प्रेशर का भी शिकार हो सकते हैं, उनको पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम भी हो सकता है, उनको ब्लड प्रेशर का इशू भी हो सकता है, दिल की बीमारियों का इशू भी हो सकता है, ठीक है। इसके साथ दिमागी मसाइल भी हो सकते हैं। तो ये बहुत सारी इशू हैं, यही इंसुलिन की वजह से होता है। तो आप लोग क्वेश्चन करेंगे कि अगर इंसुलिन इतना डेंजरस है तो ये हमारी बॉडी में क्यों मौजूद है? तो देखा, इंसुलिन अगर हमारी ब्लड में नॉर्मल मिकदार में मौजूद है तो ये हमारे लिए इंतहाई ज़रूर होता है। जैसे कि अगर आप टाइप 1 को देखेंगे तो टाइप 1 के ब्लड में हमारे साथ बिल्कुल इंसुलिन नहीं होता, तो उसको अगर हम इंसुलिन इंजेक्ट नहीं करवाएंगे तो वो मर जाएगा, कुछ सालों में जो है ना वो मर जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए इंसुलिन एक ज़रूरी हार्मोन है, लेकिन अगर ये ज़रूरत से बढ़ जाता है तो फिर जो है ना ये मसला क्रिएट करेगा, ठीक है। फिर बॉडी जो है ना इसको रेजिस्टेंट फेस करती है। बॉडी देखें, हमारी बॉडी में ये मैकेनिज़्म है कि जब एक चीज़ बढ़ता है तो उसकी जो रिसेप्टर्स है वो डाउन रेगुलेट हो जाती है, ठीक है। तो जब इंसुलिन बढ़ता है, जब एक बंदा बहुत ज़्यादा गलत डाइटिंग करते हैं, रोटी चावल और प्रोसेस चीज़ें बहुत ज़्यादा करते हैं, बेकरी आइटम, ठीक है, फास्ट फूड, तो उनके खून में यही इंसुलिन बढ़ जाता है। तो ये क्रोनिकल एलिवेशन की वजह से उसका जो रिसेप्टर है वो या तो काम करना छोड़ देता है, ठीक है, या बिल्कुल रिस्पॉन्ड नहीं देता इस इंसुलिन को। तो वो कोशिश करता है कि अपना जो इफेक्ट है वो रिसेप्टर पे लगवाए, ठीक है, लेकिन वो अपना इफेक्ट शो नहीं कर रहा और हमारे ब्लड में शुगर जो है ना एलिवेटेड होता है, ठीक है। और इंसुलिन का काम यही है कि वो शुगर को जो है ना कम करना, इसीलिए यही हार्मोन को जो है ना बैलेंस करना इंतहाई ज़रूरी है। आपने इस डिस्कशन में इंसुलिन रेजिस्टेंस और हार्मोन पर बहुत ज़्यादा फोकस किया है, तो और लेकिन हमारे माशरे में ज़्यादातर लोग कैलोरी इन और कैलोरी आउट, यानी अगर आप ज़्यादा खाएंगे तो आपका वज़न बढ़ेगा और अगर कम खाएंगे तो कम होगा। तो क्या ये भी ठीक है या सिर्फ आपने जो बताया कि इंसुलिन रेजिस्टेंस और हार्मोन, आपका इसके बारे में क्या ख्याल है? ये जो है ना दो थ्योरी है, एक कैलोरी थ्योरी है हमारे साथ, एक हार्मोनल थ्योरी है। तो मैं आप लोगों को सिंपल बताऊं कि हार्मोनल थ्योरी के बगैर जो है ना आप कैलोरी को जस्टिफाई नहीं कर सकते। मेरा मतलब ये है, अगर आपके खून में हार्मोन इम्बैलेंस हो तो वहाँ पर कैलोरी का जो थ्योरी है वो बिल्कुल काम ही नहीं करता। लेकिन अगर एक बंदे के खून में हार्मोन इम्बैलेंस है, जो इंसुलिन का मैंने जिक्र किया, तो फिर जो है ना वो अगर कैलोरी कम खाएंगे तो उसके लिए काम करेगा। लेकिन आपने जो क्वेश्चन किया तो मैं उसका एग्जैक्टली आंसर दूंगा। मैक्सिमम लोग जो है ना ये सोचते हैं कि बस मैं जो है ना कम खाऊंगा तो मेरा वजन कम होगा। तो आप ये मुझे बताइएगा कि तकरीबन 30-40 साल से पाकिस्तान में हम ये कोशिश कर रहे हैं कि 30-40 साल से हम यही थ्योरी पे अमल कर रहे हैं। लोगों को जो है ना हम कैलोरी डेफिसिट डाइट भी दे रहे हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी मैक्सिमम लोग ओबेसिटी का शिकार है। तो अगर ये थ्योरी ठीक होता तो हमारे साथ जो है ना ओबेसिटी या मोटापा ख़त्म होना चाहिए था, लेकिन मोटापा तो और भी बढ़ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि इस थ्योरी में कुछ फ्लॉज है, ठीक है, इसमें मसले हैं और वो मसले जो है ना फिर हार्मोन कवर करते हैं। हार्मोनल थ्योरी हमारे साथ कवर करते हैं कि मैंने आपको डिस्कस की कि अगर आपके खून में इंसुलिन ज़्यादा होगा तो आपके लिए कैलोरी मैटर नहीं करता। अगर आप 500 कैलोरी भी खाते हैं तब भी आपका वजन बढ़ेगा, ठीक है, इसलिए हार्मोन मैटर करती है। मैं आपको एक मिसाल से समझाता हूँ कि हम जो है ना अक्सर टाइप 2 डायबिटिक को इंसुलिन देते हैं, ठीक है, टाइप 2 डायबिटिक शुगर पेशेंट को आप कहते हैं। तो उसमें बेसिकली इंसुलिन जो है ना एक्सेस में होता है, लेकिन उनका इंसुलिन काम नहीं करता। तो फिर हम उनको और भी या तो इंसुलिन इंजेक्ट करवाते हैं या ऐसी मेडिसिन देते हैं जो कि इंसुलिन को बढ़ाता है। तो आप यकीन करें या नहीं करें कि अगर उस पेशेंट को हम 500 कैलोरी वाला डाइट भी देंगे तब भी उनका वज़न बढ़ेगा। जहाँ पर ये लोग इंजेक्शन लगवाते हैं इंसुलिन की तो वहाँ पर जो है ना लेपोडिस्ट्राफी हो जाती है। मतलब ये है कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा पेड़ बन जाता है, ठीक है, जहाँ पर ये लोग इंजेक्शन लगवाते हैं।
اس کا مطلب یہ ہے کہ سارا معاملہ جو ہے نا انسولین کا ہے، ہارمونز کا ہے، کیلری بعد میں آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے ہارمون امبیلنس ہے تو آپ کے لیے کیلری میٹر نہیں کرتا۔ میں آپ کو ایک مثال سے سمجھاتا ہوں کہ ایک بندے کے خون میں ہارمون امبیلنس ہے، انسولین ریزسٹنٹ، ان کو انسولین ریزسٹنٹ کا ایشو ہے، تو وہ اگر 50 کیلری جو ہے نا پاستا سے کھاتا ہے، مطلب میچا جو ہم اس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یا ڈونٹ سے کھاتے ہیں، اور دوسری طرف ایک دوسری بندی کے خون میں ہارمون امبیلنس ہے لیکن وہ 200 کیلری ایک کے پام میں لیتا ہے، تو یقین کرے کہ وہ 200 کیلری والا اس کا وزن کم ہوگا جو 200 کیلری لیتا ہے ایکس کے پام میں، اور ڈونٹ کے پام میں یا پاستا کے پام میں 50 کیلری کنزیوم کر رہے، اس کا وزن کم نہیں ہوگا۔ ریزن یہ ہے کہ ہارمون کا رول آتا ہے، ٹھیک ہے۔ الفاظ میں بتائیں کہ وہ کون سی خوراک ہے جو کہ انسان کے خون میں ہارمون کو امبیلنس کرتا ہے یا انسولین کو بڑھاتا ہے؟ تو دیکھیں، اگر میں آپ کو بتاؤں تو سمپل جو آنسر ہے، سمپل اگر میں آپ کو بتاؤں کہ جتنی بھی پروسیس چیزیں ہیں، اب لوگوں کو پروسیس چیزوں کے بارے میں سمجھ نہیں آئیں گے کہ پروسیس کیا ہے، ٹھیک، میں آپ کو جو ہے نا پھر آسان الفاظ میں بتاتا ہوں کہ اگر آپ دکان پہ جاتے ہیں، وہاں پر جو چیز پیکٹ میں بند ہے، جو چیز پلاسٹک میں بند ہے، جس چیز پہ وہ بارکوڈ لکھا ہوا ہوتا ہے، جس میں لکھا ہوتا ہے کہ اس میں کاربز اتنے ہیں، فیٹس اتنے ہیں، پروٹین اتنے ہیں، تو یہ پروسیس ہے۔ آپ اگر فروٹس کی دکان پہ جائے، وہاں پر آپ اگر سیب خریدتے ہو تو اس پہ بارکوڈ نہیں لکھا ہوا ہوتا ہے۔ ریزن کیا ہے؟ ریزن یہ ہے کہ وہ نیچرل چیز ہے، وہ ہول فوڈ ہے، اس میں اللہ نے جو بھی چیز رکھا ہے ہماری فائدے کے لیے رکھا ہے۔ لیکن اگر ایک چیز پہ بارکوڈ لکھا ہوا ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پروسیس ہے، یہ مین میڈ ہے، اسی لیے اس پہ لکھا ہوتا ہے کہ اس میں کاربز اتنے ہیں، فیٹس اتنے ہیں، پروٹین اتنے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو ہم پروسیس کہتے ہیں۔ تو اگر آپ پروسیس چیزوں کو کھائیں گے تو آپ کا وزن بڑھے گا، خون میں ہارمون انسولین ضرور ایلیویٹ ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو سمپل الفاظ میں اگر آپ کو بتاؤں کہ اگر آپ کاربوہائیڈریٹ زیادہ کھاتے ہیں، کیونکہ مارکیٹ میں تقریباً 70-80% پروڈکٹ جو ملتا ہے پروسیس وہ کاربوہائیڈریٹ کے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو کاربوہائیڈریٹ آپ کے خون میں انسولین کو بڑھاتا ہے۔ کاربوہائیڈریٹ کس چیز میں پایا جاتا ہے؟ روٹی میں پایا جاتا ہے، چاول میں بھی پایا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ نیچرلی جو چیزیں ہیں وہ بھی آپ کے خون میں انسولین بڑھاتا ہے، لیکن جو ان نیچرل چیزیں جو پروسیس ہے وہ بہت زیادہ بڑھاتا ہے، ٹھیک ہے۔ مسئلہ پروسیس چیزوں نے کریٹ کیا ہے، ہول فوڈ نے کریٹ نہیں کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر ایک بندہ جو ہے نا بچپن سے ہول فوڈ کھاتا آ رہا ہے تو یقین کرے اس کا عمر جو ہے نا 70-80 سال پہ پہنچ جائے گا، لیکن وہ انسولین ریزسٹنٹ نہیں ہو جائے گا، ٹھیک ہے، کیونکہ اللہ نے ایک قانون رکھا ہے کہ آپ اگر ہول فوڈ کھاتے ہیں تو اس سے آپ کے خون میں ایک خاص انسولین ایلیویٹ ہوتا ہے، زیادہ نہیں ہوتا۔ اس ڈسکشن میں ایکسرسائز کو بالکل اوائڈ کیا ایکسرسائز بھی وزن کم کرنے میں مدد کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ تقریباً 60-70 سال سے بس دو چیزوں پہ فوکس کیا جا رہا ہے، ایک کہ آپ نے کیلری کم کھانا ہے، خوراک کم کھانا ہے، اس کے بارے میں تو آلریڈی میں نے آپ کو بتایا کہ خوراک اگر آپ کے خون میں ہارمون امبیلنس ہو تو آپ کے لیے میٹر نہیں کرتا کیلری، ٹھیک ہے۔ دوسرا جو ہے نا ایکسرسائز ہے کہ آپ ایکسرسائز زیادہ کریں، تو یہ جو پوائنٹ ہے اس سے میں جو ہے نا ایگری کرتا ہوں، تھوڑا سا ایگری کر سکتا ہوں، لیکن پھر بھی اوورال سلوشن نہیں ہے ایکسرسائز۔ امریکہ میں بہت ساری ریسرچ کیا گیا ہے تو اس کے مطابق ہمیں پتہ چلتا ہے کہ 1970 سے تقریباً وہ لوگ جو ہے نا ایکسرسائز اپنے ٹائم بڑھا رہے ہیں، مطلب وہ بہت زیادہ ایکسرسائز کر رہے ہیں، لیکن ان میں پھر بھی اوبیسٹی کا مسئلہ ہے، موٹاپے کا شکار ہے وہ لوگ۔ ریزن کیا ہے؟ کیونکہ وہ جو ڈائٹ ہے، جو مین چیز ہے انسولین ہے، اس کو اگنور کر رہے ہیں۔ آپ جو ہے نا ایکسرسائز کر سکتے ہیں، وہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، لیکن آپ ہارمون کی رول کو کبھی بھی اگنور نہیں کر سکتے۔ اگر سمپل الفاظ میں آپ کو بتاؤں کہ ایکسرسائز آپ کا جو ہے نا 15 سے 25% رول پلے کرتا ہے 100% میں سے، ٹھیک ہے، باقی 75% آپ کا باقی جو لائف سٹائل ہے، فوڈز ہے، سلیپ ہے وغیرہ، یہ چیز میٹر کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ جم جا سکتے ہیں۔ لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ ان کی پیٹھ کی چربی زیادہ ہوتی ہے، تو اس کے پیچھے کیا ریزن ہے؟ بیلی فیٹ کی جو میں نے 2-3 کازز جو میں اسٹڈی کی ہے اور میں لوگوں پہ اپلائی بھی کرتا ہوں، ٹھیک ہے، کیونکہ میں لوگوں کو اکثر ڈائٹ پلان دیتا رہتا ہوں، ان کو اکثر بیلی فیٹ کا ایشو ہوتا ہے اور اکثر لوگ جو ہے نا مجھے بیلی فیٹ کی شکایت کے ساتھ آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کی جو کامن کازز میں نے نوٹس کیا، ایک انسولین ہارمون ہے، ٹھیک ہے، انسولین، وہ آلریڈی میں نے آپ کا ڈسکس کیا کہ خون میں انسولین بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے تو وہ آپ کا بیلی فیٹ بڑھا سکتا ہے، ٹھیک ہے، صرف بیلی فیٹ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک بندی کے بیلی فیٹ زیادہ ہے تو وہ انسولین ریزسٹنٹ ہے، ٹھیک ہے، ان کے خون میں آلریڈی انسولین زیادہ ہے، وہ 4-5 سال میں 10 سال میں شوگر کا بھی شکار ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کو بھی لائف سٹائل چینج کرنی چاہیے۔ دوسرا جو ہے نا ہارمون کارٹیزول ہے، ٹھیک ہے، یہ اگر ایک بندے کے خون میں ایلیویٹڈ ہوتا ہے، یہ سٹریس کی وجہ سے اکثر لوگوں کی خون میں زیادہ ہو جاتا ہے، جن لوگوں کو بہت زیادہ ٹینشن ہوتی ہے تو ان کے خون میں زیادہ ہو جاتا ہے، تو یہ بھی پھر وہی افیکٹ ڈالتا ہے انسولین پہ، ٹھیک ہے۔ مطلب یہ ہے
کہ اسٹریس کے دوران جو ہے نا ہمیں کوئک انرجی کی ضرورت ہوتی ہے، تو ہمارے خون میں گلوکوز ایلیویٹڈ ہوتا ہے۔ کارٹیزول کا کام ہے کہ آپ کی خون میں شوگر کو ایلیویٹ کرنا تاکہ آپ کو کوئک انرجی دے سکے۔ جیسے کہ اگر ایک کتا یا ایک شیر آپ کے پیچھے بھاگ رہا ہے تو اس سے بھاگنے کے لیے جو ہے نا آپ کو بہت زیادہ انرجی کی ضرورت ہوتی ہے اور کوئک انرجی کی ضرورت ہوتی ہے، تو اسی لیے شوگر اس کے لیے بیسٹ آپشن ہے۔ تو کارٹیزول کا کام ہے کہ وہ شوگر بڑھاتا ہے آپ کے خون میں تاکہ آپ جو ہے نا اس سے انرجی حاصل کریں۔ تو یہ ایک شارٹ ٹرم کے لیے بینیفیشیل چیز ہے کارٹیزول کا ایلیویشن۔ لیکن اگر آپ کو کرونک سٹریس ہے جو کہ آج کل کے زمانے میں ہے، کیونکہ ایموشنل سٹریس ہے، لوگ اکثر موبائل دیکھتے رہتے ہیں، ان میں بھی ایسی نیوز ہوتے ہیں جو کہ لوگوں کو سٹریس دیتے ہیں، تو اس سے نقصان یہ ہوتا ہے پھر بندے کے خون میں کرونک ایلیویشن آف کارٹیزول ہو جاتا ہے، اسی طرح گلوکوز یا شوگر کا بھی کرونک ایلیویشن ہو جاتا ہے ہمارے ساتھ۔ تو آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ میں نے بہت ساری ویڈیو میں یہ چیز ڈسکس کی ہے کہ جب ایک بندے کے خون میں شوگر ایلیویٹڈ ہو جاتا ہے تو پھر یہاں پر انسولین جو ہے نا اس کا رول آتا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر انسولین بھی بڑھے گا، اور انسولین جب بڑھے گا وہ انسولین ریزسٹنٹ کرائے گا، تو سیم ایفیکٹ ہے، مطلب انسولین ریزسٹنٹ از دا مین کاز آف بیلی فیٹ۔ ریزسٹنٹ پہ ایک اور ویڈیو بنائیں گے تو اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ انسولین ریزسٹنس کا کیا رول ہے۔ لیکن بہت سے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ اگر آپ فیٹس یعنی چربی کھائیں گے تو آپ کا وزن بڑھے گا، کیا یہ بات ٹھیک ہے؟ نہیں، میرے خیال میں یہ کمپلیٹلی غلط بات ہے۔ آپ نے دیکھنا ہوگا کہ آپ کس پیٹ کے بارے میں بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، پیٹس کے ہمارے پاس بہت ساری قسمیں ہیں، لیکن جو سمپل کیٹیگری میں لوگوں کے لیے ڈیوائڈ کروں گا تو وہ ایک نیچرل پیٹ ہے، ایک ان نیچرل پیٹ ہے، مطلب پروسیس پیٹس آپ اس کو کہہ سکتے ہیں۔ نیچرل میں ہمارے ساتھ جو ہے نا دیسی گھی آتا ہے، ٹھیک ہے، گوشت میں جو فیٹس ہوتا ہے، جو چربی ہوتا ہے وہ آتا ہے، اولیو آئل بھی آپ نیچرل کنسیڈر کر سکتے ہیں، نٹ آئل بھی جو ہے نا آپ نیچرل کنسیڈر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ نیچرل پیٹ ہے، یہ اس سے آپ کا وزن کبھی بھی نہیں بڑھے گا، یقین کریں اگر آپ ان چیزوں کو کھائیں گے اور اس کے ساتھ آپ باقی ڈائٹ کو اچھی کریں گے، ٹھیک ہے، باقی ڈائٹ بھی آپ بہتر کریں گے تو آپ کا وزن آسانی کے ساتھ لوز ہوگا، ٹھیک ہے۔ لیکن جو خطرناک فیٹس ہے جیسا کہ سیڈز آئل، جس کو ہم ویجیٹیبل آئل بھی کہتے ہیں، یعنی ڈالڈا، کینولا آئل، کاٹن سیڈ آئل، سن فلاور آئل، سیب فلاور آئل، تو یہ خطرناک ہے۔ اگر آپ اس کو کہیں گے تو یہ ضرور آپ کا وزن بڑھائے گا، صرف آپ کا وزن بڑھائے گا نہیں بلکہ آپ کو کرونک مسئلے بھی پیدا کرے گا، جیسے کہ شوگر، بلڈ پریشر، دل کی بیماریاں، دماغی مسائل اور بھی PCOS بھی آپ کو کرا سکتی ہے۔ تو لوگ آج کل کے زمانے میں جو ہے نا یہی نیچرل فیٹ سے جو ہے نا ڈر رہے ہیں، ٹھیک ہے، دیسی گھی سے ڈر رہے ہیں۔ ریزن کیا ہے کہ اس میں یہ پلا ریسرچ نے ثابت کیا ہے کہ سیچوریٹڈ فیٹس آپ کے لیے خطرناک ہے، تو دیسی گھی میں ہمارے ساتھ سیچوریٹڈ فیٹ پایا جاتا ہے، تو اسی لیے لوگ اس کو نہیں کھاتے۔ ان کی یہ بات کمپلیٹلی غلط ہے، ٹھیک ہے، سیچوریٹڈ فیٹس ہماری لیے انتہائی ضروری ہوتا ہے۔ ہماری باڈی کے اندر جو 40% فیٹ سٹور ہوتا ہے وہ سیچوریٹڈ فیٹس ہوتا ہے، ٹھیک ہے، 50% مون انسیچوریٹڈ ہوتا ہے، 10% جو ہے نا پولی انسیچوریٹڈ فیٹس ہوتا ہے۔ اور آج کل ہم کیا کھا رہے ہیں میگزیمم، ہم تقریباً 70-80% جو ہے نا پولی انسیچوریٹڈ فیٹس کھا رہے ہیں سیڈز آئل کے پام میں، ڈالڈا کے پام میں، تو یہ خطرناک ہے۔ باقی جتنی بھی فیٹس ہے اس سے آپ کو نہیں ڈرنا چاہیے، انڈے کے پام میں اور جس کے پام میں۔ ہم ڈسکشن کی اینڈ میں پہنچ چکے ہیں، تو اب آپ آسان الفاظ میں بتائیے کہ اگر ایک بندے کا وزن زیادہ ہے تو ان کو کیا کرنا چاہیے، ان کو کتنا ٹائم ایکسرسائز کرنا چاہیے، کون سی ڈائٹ فالو کرنا چاہیے، اور ان کو کون سی سٹیپ لینے چاہیے۔ اچھا، آپ کا مطلب یہ ہے کہ میں آپ کو شارٹ ٹپس بندوں کو دو تاکہ سارے لوگ جو ہے نا سمجھ جائیں گے کہ وزن کو کیسے کم کرنا ہے۔ تو اس کے لیے 3 پلر ہے، ٹھیک ہے، 3 پلر۔ ایک تو وہ چیز کہ آپ نے ایجوکیٹ کرنا ہے خود کو، وہ تو آپ نے کرنا ہی ہے، ٹھیک ہے، آپ نے ڈسپلن خود کو بنانا ہے، آپ نے جو ہے نا کنسسٹنٹ رہنا ہے، وہ ساری چیزیں آپ نے کرنا ہے، مائنڈ بھی بنانا ہے، ٹھیک ہے۔ فوڈ سے بھی آپ نے خود کو باخبر کرنا ہے کہ یہ فوڈ کیا ہے، اس میں کیا ہے، اس میں کیا ہے۔ لیکن 3 پلر ہے ویٹ لاس کا، ٹھیک ہے، جو میں خود بھی لوگوں پہ اپلائی کرتا ہوں اگر وہ ہمارے ویٹ لاس پروگرام میں شامل ہو جاتے ہیں۔ ایک جو ہے نا لو کارب ڈائٹ ہے، یا کیٹو ڈائٹ، یا کارنیور ڈائٹ، یہ 3 قسم ڈائٹ ہے جو میں لوگوں کو ریکمینڈ کرتا ہوں۔ لو کارب ڈائٹ میں ہم کاربوہائیڈریٹ یعنی کاربوہائیڈریٹ میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ روٹی، چاول، آلو، کچالو وغیرہ اس میں پایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، لوبیا ان میں بھی پایا جاتا ہے، لیکن اس میں کچھ ریزسٹنٹ سٹارچ ہوتے ہیں، کچھ سمپل سٹارچ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے کم کھانا ہے، ٹھیک ہے، 100 گرام سے نیچے جو ہے نا ہم لو کارب ڈائٹ میں دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسرا جو ہے نا کیٹو ڈائٹ ہے، یہ تھوڑا سا اسٹرک ہے، یہ لو کارب کی طرح ہے لیکن یہ تھوڑا سا اسٹرک پام ہے، ٹھیک ہے، مطلب اس میں ہم 20 گرام کاربوہائیڈریٹ کھاتے ہیں یا اس سے کم، اور وہ بھی صرف آپ سیلڈ اور ویجیٹیبل کے پام میں کھاتے ہیں۔ کیٹو ڈائٹ میں ہم کیا کھاتے ہیں، اس میں ہم میکسیمم ایگز، چکن، دہی، گوشت، سیلڈ، ویجیٹیبل، فش وغیرہ یہ چیزیں بہت زیادہ کھاتے ہیں، ٹھیک ہے، نٹس بھی کھا سکتے ہیں آپ۔ ایک کارنیور ڈائٹ ہے، کارنیور ڈائٹ میں بالکل آپ نے
एनिमल फूड खाना होता है, ठीक है। उसमें आप जो है ना प्लांट बेस्ड फूड नहीं खा सकते। एनिमल फूड में यही दही आता है, एग्स आता है, चिकन आता है, गोश्त आता है, ठीक है। जितने भी एनिमल फैट्स है वो आप खा सकते हैं, तो ये ज़रूरी होता है। दूसरा जो पिलर है जो कि इंतहाई ज़रूरी है और ये मेरे ख़्याल में सबसे ज़रूरी है, और ये मैक्सिमम लोगों ने जो है ना इनको इग्नोर किया है, क्योंकि सोशल मीडिया पे अक्सर वो वीडियो को देखता है तो उसमें ये लोगों को इसके बारे में जो है ना गलत फहमियाँ देते हैं, ठीक है। और वो है इंटरमिटेंट फास्टिंग, ठीक है। तो इंटरमिटेंट फास्टिंग में थोड़ा सा शॉर्टली एक्सप्लेन करूँगा कि इंटरमिटेंट फास्टिंग बेसिकली इसके हमारे पास 2 टाइप्स है। इसको एक को हम जो है ना वेट फास्ट कहते हैं, दूसरी को हम ड्राई फास्ट कहते हैं। जो रमज़ान में हम रोज़े रखते हैं इसको हम ड्राई फास्ट कहते हैं, ठीक है। ये भी बेसिकली इंटरमिटेंट फास्टिंग है लेकिन ड्राई टाइप है, ठीक है। इसमें आप पानी कुछ भी नहीं पी सकते, ये बेहतरीन टाइप है, लेकिन मैक्सिमम लोग ये नहीं कर सकते, तो इसीलिए उसको फिर वेट फास्ट करना होता है। वो वेट फास्ट में आप वो सारी चीज़ें खा सकते हैं जिसमें कैलोरीज ना हो, लेकिन इसका ये हरगिज़ भी मतलब नहीं है कि आप आर्टिफिशियल स्वीटनर खा सकते हैं या आप डाइट कोक जो है ना ड्रिंक कर सकते हैं, क्योंकि उसकी वजह से भी आपके खून में हार्मोन इम्बैलेंस हो सकता है। तो वेट पास में आप पानी पी सकते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रोलाइट ले सकते हैं, आप कोई सप्लीमेंट वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रोटीन सप्लीमेंट आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, बाकी आप सप्लीमेंट इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। बग़ैर कैलोरी वाला चीज़ आप इस्तेमाल कर सकते हैं, सर का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं वेट पास में। तो ये इसका जो पैटर्न है जो मैं लोगों को कॉमनली रिकमेंड करता हूँ, वो रात के तकरीबन 6 बजे से स्टार्ट होती है, 6-7 बजे से, और सुबह 10 बजे या 11 बजे तक होती है, ठीक है। तो ये तकरीबन ये दौरानिया 18 घंटे तक या 16-18 घंटे के दरमियान आता है, ठीक है। तो ये जो है ना फिर लोगों के लिए इंतहाई इफेक्टिव होता है, और इसकी से आपके खून में हार्मोन भी जो है ना ड्रॉप हो जाते हैं, जिसको हम इंसुलिन कहते हैं, ठीक है। तो इसीलिए ये इफेक्टिव मेथड है। थर्ड पिलर है वो एक्सरसाइज है, ठीक है। तो इसीलिए एक्सरसाइज के रोल को हम इग्नोर नहीं कर सकते। कुछ लोग अक्सर मुझसे क्वेश्चन भी करते हैं कि जिम जाना ज़रूरी है नहीं है, तो मैं उन लोगों को कहता हूँ कि देखें, जिम जाना कंपलसरी नहीं है, मतलब फ़र्ज़ नहीं है, लेकिन अगर आप जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं, वहाँ पर आप अपनी मसल को बिल्ड कर सकते हैं। लेकिन आपको एक्सरसाइज ज़रूर करनी चाहिए, वो आप अपनी बॉडी वेट से भी कर सकते हैं घर में, ठीक है। आप वॉकिंग भी सिंपल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप जिम जाते हैं तो इससे आपकी इंतहाई फ़ायदा होगा, ठीक है। क्योंकि जिम में जाके आप जो है ना मसल को बिल्ड कर लेते हो और वो आपको लॉन्ग टर्म फ़ायदा देती है, ठीक है। अगर आप जो है ना डाइट को भी छोड़ लेते हो तो फिर भी इंशाल्लाह आपका वज़न नहीं बढ़ेगा, ये मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ। क्योंकि मसल बिल्डिंग की वजह से पट्टी बनाने के बाद जो है ना आपका बेसल मेटाबॉलिक रेट ज़्यादा हो जाता है, और अक्सर जो लोग वेट लॉस करना चाहते हैं तो वो एक्सट्रीम कैलोरी डेफिसिट डाइट में जाके जो है ना अपनी मसल को लॉस कर देते हैं, अपने पट्टों को कमज़ोर कर देते हैं, जिसकी वजह से उनका मेटाबॉलिज्म ड्रॉप हो जाता है, ठीक है। तो ये रीज़न है। तो ये 3 पिलर है। बाकी कुछ सप्लीमेंट भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि हेल्पफुल आपके लिए साबित हो सकता है, जैसे कि विटामिन D3, मैग्नीशियम, ओमेगा 3, एप्पल साइडर विनेगर, बर्बरीन वगैरह, ठीक है।